کے بعد ہی ہمارے اسٹیج پہ موجود ہے. آپ کا شہر افضل پر بتا گیا, بتا گیا عظیم لیڈر آ گیا, بہاروں خون برساؤ میرا محبوب آیا ہے. اعوذ باللہ, تمام دوست تلاوت تلاوت سے معاف فرمائے, تمام دوست تلاوت سے معاف فرمائے, بہاروں پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. صدق اللہ العظیم. شیر افضل مروہ صاحب کی گاڑی یہاں پہ روک دیں, یہاں پہ روک دیں شیر افضل مروہ صاحب کی گاڑی, اور سیکورٹی والے دوست رستہ بنائیں. پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے, آج پنجاب میں باقاعدہ طور پر انٹری ہو چکی ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, آج پنجاب میں انٹری ہو گئی ہے, اور آج پنجاب کی جو انٹری ہے آپ دیکھ سکتے ہیں شاندار انٹری ہے. آگے آپ عوامی استقبال دیکھ سکتے ہیں, جگہ جگہ استقبال جاری ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ہے پنجاب, یہ ہے طلاقنگ. آج پنجاب میں طلاقنگ میں آج انٹری ہو چکی ہے, جگہ جگہ شاندار استقبال کیا جا رہا ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, آج پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے. آج پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے, شیر افضل مروت موجود ہیں, شاہد ہٹک موجود ہیں. آج پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے. ہمارے اسٹیج پہ موجود ہے, آپ کا شہر افضل پر بتا گیا, بتا گیا عظیم لیڈر آ گیا, بہاروں پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے. اعوذ باللہ, تمام دوست تلاوت تلاوت سے معاف فرمائے, تمام دوست تلاوت سے معاف فرمائے, بہاروں پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. صدق اللہ العظیم. شیر افضل مروہ صاحب کی گاڑی یہاں پہ روک دیں, یہاں پہ روک دیں شیر افضل مروہ صاحب کی گاڑی, اور سیکورٹی والے دوست رستہ بنائیں. پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے, آج پنجاب میں باقاعدہ طور پر انٹری ہو چکی ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, آج پنجاب میں انٹری ہو گئی ہے, اور آج پنجاب کی جو انٹری ہے آپ دیکھ سکتے ہیں شاندار انٹری ہے. آگے آپ عوامی استقبال دیکھ سکتے ہیں, جگہ جگہ استقبال جاری ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ہے پنجاب, یہ ہے طلاقنگ. آج پنجاب میں طلاقنگ میں آج انٹری ہو چکی ہے, جگہ جگہ شاندار استقبال کیا جا رہا ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, آج پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے. آج پنجاب میں انٹری ہو چکی ہے, شیر افضل مروت موجود ہیں, شاہد ہٹک موجود ہیں. آج پنجاب میں